دوسری ٹیم ریڈی ہے ڈرامہ ادا کرنے کے لیے؟ ہاں آئیے سامنے آئیے. ہاں چلیے شروع کیجیے. میرا نام الفیہ بنت خادر پٹیل. میں اس ڈرامے میں گرم مسالے کا کردار ادا کر رہی ہوں. میرا نام ڈہن بنت ریاض شاہ. میں اس ڈرامے میں سوتی کپڑے کا کردار کر رہی ہوں. میرا نام نصرت جہاں بن کریم صاحب. میں اس ڈرامے میں کردار ادا کر رہی ہوں. میں مسالہ ہوں. میرا تعلق مغربی ساحل سے ہے. آپ کہاں سے ہیں؟ سوتی کپڑا. میرا تعلق بھی انڈیا سے ہے. میں بنگال سے ہوں. میرے رشتے دار بھی گجرات اور دکن میں ہیں. وہ تو آپ بھی ایک ہندوستانی ہیں. آپ یورپ کیسے پہنچے؟ اٹلی سے. یورپ اور عرب کے شاہی خاندان مجھے بہت پسند کرتے تھے. میں پہلے عرب آیا اور پھر بعد میں یورپ پہنچا. ہندوستانیوں نے مجھے پہلے عربوں اور پھر یورپ کو بھیجا. صرف میں ہی نہیں, میرے ساتھ آشی اشائے مسالے, ہاتھی دانت لوبن اور ململ کا کپڑا, دیگر سامان بھی آیا ہے. واقعی وہ آپ کہاں ہیں؟ یہ سب یورپ کے مختلف بازاروں میں ہیں. میں سب سے پہلے یورپ آنے والا پہلا شخص تھا. میں یہاں قدیم زمانے میں آیا ہوں. یہاں بہت مانگ ہے. مجھے مسلم کی ملکہ بھی کہا جاتا ہے. میری اس ملک سونے سے زیادہ مانگ ہے. وہ یہ ہے, کون سے دوسرے ممالک بھی آپ کو پسند کرتے ہیں؟ عرب, فرانس, تھائیلینڈ, پرتگال, اسپین, عرب, اٹلی اور دوسرے ممالک میرے لیے ایک دوسروں سے لڑے ہیں. انہوں نے مجھے اپنے سپاہی